بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں عبد المنیم علوی۔ اللہ کے فضل کرم اور بے حد شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ گزشتہ چند دنوں کی طرح آج بھی ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ پنجاب کے میدانی علاقوں ناروال، گجرانوالا، سیالکوٹ، لاہور، بھاولپور اور نورپور تھل، جبکہ سندھ کے بلائی علاقوں میں صبح کے اوقات میں دھند پڑنے کا امکان ہے۔ ملک بھر میں بارشوں کا ابھی کوئی چانس نہیں ہے۔ بارشوں کا سلسلہ 10 دسمبر سے شروع ہونے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے 2 دسمبر میں موسم کا آؤٹ لک جاری کر دیا، جس کے مطابق ملک کے مغربی اور شمالی حصوں میں معمول سے زیادہ بارشوں کا امکان ہے، جبکہ جنوبی حصوں میں معمول سے کم بارشیں ہوں گی۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ دسمبر میں مغربی ہواؤں کے 3 سے 4 سلسلے آئیں گے، جن کی وجہ سے ملک کے مغربی، وسطی اور شمالی حصوں میں درمیانی بارشیں ہوں گی، تاہم دوسرا اور چوتھا ہفتہ زیادہ نم آلود رہے گا۔ شمالی علاقہ جات کے موسم کے حوالے سے محکمہ موسمیات نے بتایا کہ شمالی بلوچستان، کشمیر اور دیگر شمالی علاقہ جات میں برف باری کا امکان ہے، جس سے درجہ حرارت معمول سے کم رہے گا۔ جنوبی حصوں میں درجہ حرارت معمول سے زیادہ رہنے کا امکان ہے، جبکہ وسطی اور جنوبی پنجاب میں ہلکی اور شدید دھند پڑنے کا امکان ہے، تاہم بارشوں سے پنجاب کے میدانی علاقوں میں سموگ اور دھند کی شدت کم ہو جائے گی۔